فرزند ارجمند جے فیض ما دنیا جو وڈو حصو فیضیاب تھیوا سبحان اللہ بے شک ادا افغانستان جے علاقے تائیں پڑھندا ونجو ملفوظات شریف میں واقعات ذکر تھیندلا ہیں قلات جا سیر سفر حضرت روزے دھنی گیا ادا ایران جا علاقہ اہی برے صغیر تھر برہی جے کے وواصل ہیں سلسلے قادریہ جو ذکر جے کو حضرت روزے دھنی رضی اللہ تعالی عنہ برے صغیر میں پہنچایو آہے اہڑو وری کو اگ میں رنگ نہ کو کنے اگ میں کہیں ڈٹھو ہو وری اج بھی جے کرے یہ رنگ آہے تھرن برن میں جے کرے اثر جے ٹائم تے تھرن ما لا الہ الا اللہ جو لولیوں بدھن میں ایندیو آہن تو یقین تھی دو آہے تو حضرت روزے دھڑی جے سفرن جی ہا برکت آہے جب جی کرے زور سا نعرہ لگائے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا پیارا امتی یو حضرت روزے دھنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سال جا نو مہینہ سیر سفر کندا ہویا مقصد یہ ہوندو ہو تو رسول اللہ جے دین جی تبلیغ کرنی آہے یہ کلمو جکو مصطفیٰ کریم آندو آئے گھر گھر پہنچائنو آہے ہی تھرن برن میں اٹھن گھوڑن تے سفر کا مزاگ کانے گا اجو کل روڈ رستہ ٹھیلا آہن آرام دہ گاڑیوں آہن بو بیار سفر پچھے تھو تا اجو کا 200 سال اگ میں جو اندازو لگایو جنے رستہ کو نہ ہویا تھرن جا بھٹن جا سفر ہویا علی چھا دکھائیوں ہیں تکلیفوں ہیں انہیں یہ ٹائم تے سال جا نو مہینہ سفر میں گزارن چھا تھا سمجھو پر قربان ونیا حضرت روزے دھنی جی ذات تا ہمیشہ یہ تا باہمت ہیں حوصلے سا یہ ہوندہ ہویا کیتری بھی گرمی ہوجے تچھا سختی سردی جی ہوجے تچھا پر کنہ بھی پیسیں روزے دھنی جن سفر میں تھکیا کو نکو